السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت پر ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ، یہ ایک ایکسچینج کا ایئر ڈراپ ہے، اے بی ایکس کے نام سے ہے، اور یہاں پر آپ کو لگ بھگ $20 کے کوائنز ملیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے سمپلی سائن اپ کر لینا ہے، ڈسکرپشن میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا، سائن اپ بالکل سمپل ہے، جس طرح ہم آج تک کرتے آ رہے ہیں اس طریقے سے آپ نے اس کا سائن اپ کر لینا ہے. اگر کوئی بھی آپ کو ایشو ہو تو آپ کائنڈلی کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر آپ نے ای میل کے تھرو کرنا ہے، نہ کہ موبائل نمبر کے تھرو. ای میل کے تھرو آپ نے اس لیے کرنا ہے کیونکہ آپ کے پاس فوراً اسی وقت کوڈ آ جائے گا آپ کی ای میل کے اوپر. اگر آپ موبائل کے تھرو کرتے ہیں تو اس میں آپ کو مشکل ہو سکتی ہے، کوڈ آپ کو لیٹ آئے گا یا بالکل نہیں آ سکتا. تو موبائل کا یہ ایشو ان کا چل رہا ہے، تو اس لیے آپ کائنڈلی ای میل کے تھرو ہی سائن اپ کریں. اس کے اندر سمپلی سائن اپ آپ نے کر لیا، کنفرمیشن میل آپ کے پاس آ جائے گی، آپ نے سمپلی کنفرم کر لینا ہے. دوسرا آپ نے اس کے اندر کیا کرنا ہے، آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ یہاں پر آنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے سائن ان کر لینا ہے، یہ لاگ ان ہو گیا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر آگے یہ ای میل لکھی ہوئی ہے، ای میل کے اوپر آپ نے اپنے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں پر آپ کے سامنے آ جائے گا اکاؤنٹ ویریفیکیشن کا. یہ دیکھیں، میں نے آج ہی سبمٹ کیا ہے، تقریباً مجھے اس کے اندر سبمٹ کیے ہوئے تقریباً مجھے 6 سے 7 گھنٹے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے ویریفائی کر دیا میرے اکاؤنٹ کو، تو اس میں کوئی ایشو بھی آپ کو نہیں ہوگا. سمپلی آپ نے اپنی کنٹری سلیکٹ کر لینا ہے، میرا ہو گیا ہے ابھی یہاں پر ویریفائی، تو آپ نے سمپلی اپنا کنٹری سلیکٹ کر لینا ہے. کنٹری سلیکٹ کرنے کے بعد آپ سے پوچھا جائے گا آپ کا پاسپورٹ کا نمبر جو وہاں پہ لکھا ہوا ہوتا ہے نیچے، تو آپ نے وہ پٹ کر دینا ہے سمپلی. اور اس کے بعد اپنا پاسپورٹ کی ایک سائڈ اور پھر دوسری سائڈ دونوں، جس ایک میں پکچر ہوتی ہے اور ایک میں انفو ہوتی ہے، تو دونوں آپ نے یہاں پر اپلوڈ کر دینی ہے. میں نے سمپلی کر دیا. اگر آپ نے ایک ہی پکچر بنائی ہوئی ہے، دوسری آپ نے پاسپورٹ اپنے ہاتھ میں لے کے پکچر بنائی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلی پکچر کو آپ نے سینڈ کر دینا ہے جس کے اوپر آپ کی ڈیٹیل ہے، دوسری پکچر میں آپ نے پاسپورٹ جو ہے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے وہ پکچر ساتھ میں لگا دینا، کیونکہ میں نے ایسے ہی کیا ہے، اور انہوں نے فوراً ہی میرے اکاؤنٹ کو ویریفائی کر لیا ہے. تو بہت ہی سمپل ان کی ویریفیکیشن ہے، کوئی بھی کاغذ کے اوپر، پیپر کے اوپر کچھ بھی نہیں لکھنا، ٹھیک ہے؟ سمپلی آپ نے یہی کام کرنا ہے اور آپ اس ایئر ڈراپ میں شامل ہو جائیں گے. اور جو یہ ڈراپ میرے خیال سے 3 سے 4 دن اس کے رہتے ہیں، جو یہ ختم ہوگا فوراً آپ کے اکاؤنٹ میں یہ کوائنس ٹرانسفر کر دیں گے. تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئے گا، تو جلد از جلد اس ایئر ڈراپ کو جوائن کر لیں اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، اور جو نیو ویورز ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے، تاکہ جو بھی میری نیو ڈے فوراً اس کو جوائن کر لیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.